اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، عمران خان کی کال پہ لبیک کہنا چاہتے ہیں، لیکن وہ انتظار کر رہے ہیں کہ حکومت کب اسٹیبل ہوگی. ابھی جو فادر ڈے پر ابو کرپشن مہم کے لیے بچوں کا جو ملاقات ہوئی ہے، اور پھر کل مولانا کے ہاں جو اپوزیشن لیڈر نے ٹیسٹی کھانا کھایا ہے، وہ کتنا بڑا اس حکومت کے لیے چیلنج ہے، اس پر آپ ضرور کمنٹ کریں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اپوزیشن کا رول ہوتا ہے، اور آبویسلی اپوزیشن جو ہے اس وقت وہ جو جمع ہو رہی ہے اس وقت ایک پلیٹ فارم پر، دیکھنے والی بات یہ ہے اور قوم کو سوچنا یہ ہے کہ کیا ان چند ماہ میں کوئی نیا نظریاتی لگاؤ پیدا ہو گیا ہے. آج سے 8-10 ماہ پہلے تو یہ دستوں کے بات نہیں. آپ دیکھیں ٹیلی ویژن پر، میں بھی سنتا ہوں اور آپ نے یقیناً سنا ہوگا کہ ان کی ماضی کی تقاریر جو ہیں وہ پلے کی جاتی ہیں، ایک نے دوسرے کے بارے میں جو کچھ کہا کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. ٹھیک، اب یک دم جو اکٹھے ہوئے ہیں اور ایک بیس کے گرد اکٹھے ہیں اور کھانے بھی کھا رہے ہیں، سوال ہے کیوں؟ کیا کوئی نظریاتی لگاؤ ہے؟ کیا کوئی انہیں کوئی نئی قوم کی فکر لاحق ہو گئی ہے، یا کسی دباؤ کا شکار ہے اور اس دباؤ سے نکلنے کے لیے وہ ایک دوسرے کا سہارا تلاش کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں ڈوبتا کیا نہ کرتا.